बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सुनेंगे बनी इसराइल के एक मशहूर आबिद जुरैज का हैरत अंगेज़ वाक़या। एक ऐसा इबादत गुजार शख्स जो अपनी इबादत, तक़वा और ज़ुहद की वजह से मशहूर था, मगर शैतान ने उसे आज़माइशों में डाल दिया। ये क़िस्सा हमें सिखाता है कि इबादत के साथ आजिज़ी, वालिदैन की इताअत और अल्लाह से मदद मांगना कितना ज़रूरी है। आइए सुनते हैं जुरैज आबिद का ईमान अफरोज़ और इबरतनाक वाक़या। जुरैज आबिद, सौम्या की इबादत और माँ की आजमाइश। जुरैज आबिद कौन थे? द पायस हर्मिट। पस मंज़र, ये वाक़या बनी इसराइल के दौर का है। जुरैज एक बहुत ही नेक, परहेज़गार और अल्लाह वाले इंसान थे। वो पेशे के लिहाज से ताजर थे, लेकिन उन्होंने दुनिया के कारोबार को छोड़कर अपनी ज़िंदगी खालिसतन अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ कर दी थी। सौम्या, इबादतगाह। उन्होंने आबादी और शहर के शोर शराबे से दूर एक ऊंची जगह पर अपने लिए मट्टी और लकड़ी का एक हुजरा, इबादतगाह बनाया हुआ था, जिसे अरबी में सौम्या, मॉनेस्ट्री या हर्मिटेज कहते थे। वो दिन रात इसी सौम्या में अकेले रहते और अल्लाह की हम्दो सना में मसरूफ़ रहते थे। माँ की आमद और पुकार। एक दिन जरीज अपने सौम्या में नफल नमाज पढ़ रहे थे कि उनकी बूढ़ी माँ उनसे मिलने आई। वो नीचे खड़ी हुई और उसने आवाज़ दी, ए जरीज। जरीज ने नमाज के अंदर ही दिल में सोचा, ए अल्लाह, एक तरफ मेरी माँ है और दूसरी तरफ मेरी नमाज है, मैं क्या करूं? उन्होंने अपनी नमाज को जारी रखा और माँ को जवाब नहीं दिया। माँ कुछ देर इंतज़ार करके वापस चली गई। दूसरा और तीसरा दिन। अगले दिन फिर ऐसा ही हुआ। माँ आई, उसने आवाज़ दी, मगर जरीज नमाज में मसरूफ़ रहे और जवाब न दिया। तीसरे दिन भी यही हुआ। माँ दूर से चलकर आई थी। जब तीसरी बार भी बेटे ने कोई जवाब न दिया तो माँ का दिल दुख गया और वो रंजीदा हो गई। माँ की बद्दुआ और इसकी हद। जज्बाती रद्द-ए-अमल। माँ ने गुस्से और दुख में आसमान की तरफ हाथ उठा दिए और एक ऐसी बद्दुआ दी जो उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश बनने वाली थी। अल्फाज की हिकमत। माँ ने बद्दुआ देते हुए कहा, ए अल्लाह, इस वक्त तक जुरैज को मौत ना देना जब तक ये किसी बदकार औरत, जानिया का चेहरा ना देख ले। हदीस पाक का नुक्ता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़ये को बयान करते हुए फरमाया कि अगर जुरैज की माँ इसके फितने में पड़ने या तबाह होने की बद्दुआ देती तो जुरैज तबाह हो जाता, लेकिन माँ का दिल था, उसने सिर्फ चेहरा देखने की बद्दुआ दी, मगर अल्लाह के यहाँ माँ का मकाम इतना बुलंद है कि वो बद्दुआ भी कबूल हो गई। बनु इसराइल का हसद और साजिश। आवाम का चर्चा। शहर में जुरैज की आजिज़ी, तक़वा और ज़ुहद का बहुत चर्चा था। लोग उनकी मिसालें दिया करते थे। शरपसंदों का हसद। बनी इसराइल के कुछ बदकमाश और हासिद लोगों को जुरैज की ये इज्जत हज़म नहीं हो रही थी। उन्होंने कहा, ये शख्स इतना पाकबाज कैसे हो सकता है? हम इसका तक़वा खाक में मिलाकर रहेंगे। खूबसूरत औरत का चैलेंज। शहर में एक इंतहाई खूबसूरत और बदकार औरत रहती थी। जब उसने मर्दों को जुरैज के बारे में बातें करते सुना तो उसने तकब्बुर से कहा, अगर तुम लोग कहो तो मैं जुरैज को अपने हुस्न के जाल में फंसाकर उसका ईमान बर्बाद कर सकती हूँ। उन्होंने कहा, ठीक है, अगर तुमने ऐसा कर दिया तो हम तुम्हें बड़ा इनाम देंगे। फितनों का तूफान, झूठा इल्ज़ाम और सौम्या की तबाही। बदकार औरत का वार और जुरैज का तक़वा। साजिश की शुरुआत। वो खूबसूरत और बदकार औरत जुरैज को बहकाने के इरादे से उनके सौम्या इबादतगाह के पास पहुंची। उसने जुरैज को अपनी तरफ माइल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की और गुनाह की दावत दी। शेर खुदा की तरह साबित कदमी। जुरैज आबिद ने उसकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। उनका दिल अल्लाह की मोहब्बत और खौफ से ऐसा लबरेज था कि इस औरत का हुस्न और लालच उनके ईमान को ज़रा बराबर भी मुतज़लज़ल ना कर सका। जुरैज ने उसे सख्ती से धुतकार दिया और अपनी इबादत में मगन हो गए। औरत की शर्मनाक चाल और चरवाहे का गुनाह। नाकाम हसरत। जब वो औरत अपने मकसद में बुरी तरह नाकाम हो गई तो उसका तकब्बुर खाक में मिल गया और वो गुस्से और इंतकाम की आग में जलने लगी। वो सोचने लगी कि अगर मैं खाली हाथ वापस गई तो शहर के लोगों में मेरी बदनामी होगी। दूसरा रास्ता। जुरैज के सौमा के साए में एक गरीब चरवाहा अपनी भेड़ बकरियां चराया करता था और रात को वहीं रुकता था। इस बदकार औरत ने जुरैज से बदला लेने के लिए इस चरवाहे को अपने जाल में फंसाया और उसके साथ गुनाह यानी जिना में मुलव्विस हो गई। बच्चे की विलादत और जुरैज पर झूठा इल्ज़ाम। शहर में हंगामा।
کچھ مہینوں کے بعد جب اس عورت کے ہاں ایک بچے کی ولادت ہوئی تو پورے شہر میں تھو تھو ہونے لگی۔ لوگ اس کے پاس آئے اور غصے سے پوچھا، بٹ وی ٹیل یو، یہ بچہ کس کا ہے؟ کس نے تیرے ساتھ یہ گناہ کیا ہے؟ تہمت۔ اس مکار عورت نے لوگوں کے سامنے معصوم بن کر جریج کے سوما کی طرف انگلی اٹھا دی اور جھوٹ بولا، یہ بچہ اس جریج عابد کا ہے جسے تم سب بہت نیک سمجھتے ہو۔ وہ رات کو اپنی عبادت گاہ سے نیچے اترا اور اس نے میرے ساتھ یہ منہ کالا کیا۔ بپھرا ہوا ہجوم اور سومیا پر حملہ۔ لوگوں کا غصہ۔ یہ سنتے ہی بنی اسرائیل کے لوگ آپے سے باہر ہو گئے۔ ان کا وہ عقیدت کا غبار غصے میں بدل گیا جو وہ جریج کے لیے رکھتے تھے۔ وہ کلہاڑیاں، لاٹھیاں اور اوزار لے کر پہاڑی کی طرف دوڑ پڑے۔ بے خبری کا منظر۔ جریج اپنے حجرے کے اندر اطمینان سے نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک باہر شور بلند ہوا۔ لوگوں نے نہ کچھ پوچھا نہ کوئی صفائی مانگی، بلکہ آتے ہی ان کے سومیا پر کلہاڑیاں چلانا شروع کر دیں اور اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ جریج کی توہین اور دربار کی طرف روانگی۔ تذلیل۔ لوگوں نے جریج کو نماز کے اندر سے زبردستی کھینچ کر باہر نکالا، ان کے گلے میں رسی ڈالی، انہیں دھکے دیے اور ان کا مذاق اڑانے لگے۔ جریج کا رد عمل۔ جریج نے اس نازک اور ذلت آمیز وقت میں بھی غصہ نہیں کیا، بلکہ وہ مسکرا دیے۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا، تم اس ذلت پر مسکرا کیوں رہے ہو؟ جریج سمجھ چکے تھے کہ یہ کسی بندے کی طاقت نہیں بلکہ ان کی اپنی ماں کی وہ بددعا ہے جو رنگ لا چکی ہے۔ انہوں نے دل میں کہا، یا اللہ، میں نے اپنی ماں کا دل دکھایا تھا، یہ اسی کا صلہ ہے۔ گود کے بچے کی گواہی اور حق کی فتح، دربار کا منظر اور جریج کا اطمینان۔ عوام کا ہجوم۔ جریج کو جب بکھرے ہوئے ہجوم کے سامنے لایا گیا تو وہاں وہ بدکار عورت اپنے بچے کو گود میں لیے تفاخر سے کھڑی تھی۔ شہر کا قاضی اور عمائدین شہر جریج کو مجرم سمجھ کر سخت سزا سنانے والے تھے۔ پاکیزہ مسکراہٹ۔ جریج کے چہرے پر کوئی خوف یا ملال نہیں تھا۔ وہ جانتے تھے کہ جس اللہ کے لیے انہوں نے جوانی قربان کی وہ اللہ انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ انہوں نے لوگوں سے فرمایا، مجھے صرف 2 منٹ کی مہلت دو تاکہ میں اپنے رب کے سامنے آخری بار سر بسجود ہو سکوں۔ وضو، نماز اور غیبی مدد کی دستک۔ آخری التجا۔ جریج نے نہایت سکون سے وضو کیا اور 2 رکعت نماز پڑھی۔ نماز کے بعد انہوں نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کی کہ یا اللہ، تو میری پاک دامنی سے واقف ہے۔ آج میری ماں کی بددعا کا اثر پورا ہو چکا، اب میری عزت تیرے ہاتھ میں ہے۔ بچے کی طرف پیش قدمی۔ نماز سے فارغ ہو کر جریج عابد اس عورت کے پاس گئے، اپنی انگلی اس نومولود چند دن کے بچے کے پیٹ پر ماری اور بلند آواز میں پکارا، اے بچے، سچ سچ بتا، تیرا باپ کون ہے؟ گود کے بچے کا معجزاتی کلام، دا بیبی سپیکس۔ تاریخ کا معجزہ۔ پورے دربار پر ایک دم سناٹا چھا گیا۔ چند دن کا بچہ جو ابھی بولنے کے قابل بھی نہیں تھا، اللہ کے حکم سے بول اٹھا۔ اس کی آواز صاف اور واضح تھی، جسے وہاں موجود ہر چھوٹے بڑے انسان نے سنا۔ بچے نے جواب دیا، میرا باپ فلاں چرواہا ہے جو پہاڑی کے نیچے بکریاں چراتا ہے۔ نوٹ: احادیث مبارکہ کے مطابق تاریخ انسان ہی بچوں نے گود میں کلام کیا ہے، جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد یہ بچہ بھی شامل ہے۔ بنی اسرائیل کی شرمندگی اور توبہ۔ سکتہ۔ بچے کا یہ کلام سنتے ہی پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو گیا۔ وہ عورت اور اس کے ساتھی سازشی شرمندگی سے پانی پانی ہو گئے۔ لوگ جریج کے پاؤں میں گر گئے، رو رو کر معافی مانگنے لگے اور عقیدت سے ان کے ہاتھ چومنے لگے۔ سونے کا سوما۔ لوگوں نے اپنی غلطی کا کفارہ ادا کرنے کے لیے جریج سے عرض کیا، ہم سے بہت بڑی بھول ہوئی، ہم آپ کا وہ مٹی کا حجرہ سوما اب خالص سونے سے دوبارہ بنائیں گے۔ جریج کا زہد۔ جریج عابد نے مسکرا کر منع کر دیا اور فرمایا، نہیں، مجھے سونا نہیں چاہیے، میرا سوما ویسا ہی مٹی اور گارے سے بناؤ جیسا وہ پہلے تھا۔ لوگوں نے ویسا ہی کیا اور جریج دوبارہ اپنی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ اس واقعے کے عظیم نتائج اور اثرات۔ والدین کی نافرمانی سے بچنا۔ اس واقعے کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ ماں باپ کے دل کی پکار اور ان کی بددعا میں کتنی طاقت ہوتی ہے۔ جریج نفل نماز پڑھے تھے، جو کہ ایک نیک کام ہے، لیکن ماں کو جواب نہ دینے کی وجہ سے انہیں اتنی بڑی آزمائش سے گزرنا پڑا۔ اللہ اپنے بندوں کو رسوا نہیں کرتا۔ جو شخص خلوص دل سے اللہ کی عبادت کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے، اللہ تعالیٰ مشکل ترین وقت میں اس کی عزت کی حفاظت کے لیے کائنات کے قوانین جیسے بچے کا بولنا بھی بدل دیتا ہے۔ صبر اور عاجزی۔ جریج نے الزام سن کر نہ غصہ کیا، نہ لوگوں سے لڑائی کی، بلکہ صبر کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کیا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔